اگر مے گان تل اگر مے کنجن کور اگر مے کیا کر مے کڑو اجس پٹ لوی کے دکان داری دار دل کھڑائی مے دیکھ بائک مے تو مجا ایم مازی بائک نیو چ کسٹمر تلی تی دت چوا پوچھا جس گئی مین حالت شیر گان تل اگر مے پورا چیک کر کرتی داری چلے مے نام دل نار تی داری چلے گی جی پولیس کی چھکا کر گی پٹا داری چلے گی داری چلے گی پٹا کر گی داری چلے گی داری چلے گی کاروبار کرنے کا موقع دو ہم نے ایس ایس پی صاحب سے بھی کہا ڈی ایس پی صاحب سے بھی کہا کہ اگر ہماری پرسنل گاڑی ہوگی تو آپ بے شک اس میں چالان کر لیجئے لیکن آپ ہمارے خریداروں کو کسٹمروں کو ان کو مت آپ ایسا اجازت دیجئے آپ یہاں پہ آپ نے ہماری بزنس ختم کی آپ صبح دن آتے ہو اور پورے جیسے کوئی پکچر چل رہی ہے پاں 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 گاڑی آتے سب بھاگ جاتے ہیں شٹر ڈاؤن یہ کیا بات ہے ہم کسی جمہوری ملک میں رہ رہے ہیں یا کسی آٹوکریٹک لیڈرشپ میں رہ رہے ہیں ہمیں پتہ نہیں ہے ہم کہاں رہ رہے ہیں قانون سب کے لیے ایک ہے موٹر ہے ہماری دکان